नैब के कवानीन जिस पे कि अपोजिशन सौदाबाजी करना चाह रही है, जो मेंबरान उस कमेटी में हैं सिर्फ अपने आप को बचाने के लिए ये पॉलिटिकल प्रेशर डाल रहे हैं, तो ये कैसे हो सकता है कि वो हमें इस बात पे मजबूर करें कि हम इनको NRO दे दें। ऐसा होने नहीं वाला, बिकॉज ये तो पाकिस्तान जो तहरीक इंसाफ का एक नज़रिए का एक बुनियादी रुकन है। चाहे हुकूमत चली जाए, FATF कवानीन पर NRO नहीं दे सकते। अपोजिशन सौदेबाजी करना चाहती है। वफाकी वजीर इत्तलात सेनेटर शिबली फराज की लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू। वफाकी वजीर ने कहा FATF का बिल असेंबली में पास होगा, अगर अपोजिशन साथ ना हुई तो बेनकाब हो जाएगी। ईद के बाद अपोजिशन के गुब्बारे से हवा निकल जाएगी। APC सियासी बेरोजगारों की बैठक है, वो करते रहें। नून लीग के MPs हमारे साथ राब्ते में हैं। PTI के लोग कहीं नहीं जा रहे, इमरान खान ही PTI हैं। PTI का जवाल शुरू हो गया। तारीख बताती है जिसने गलत कानून बनाए खुद ही शिकार हो गए। लीगी रहनुमा ख्वाजा आसिफ का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। कहा वज़ीर ख़ारजा ने नैब कवानीन पर रंगबाजी की। शाह महमूद कुरैशी तकरीर ना करते तो हमें जवाब ना देना पड़ता। FATF के 2 बिल्स पर इत्तेफाक राय हो चुका था। एहतसाब के नाम पर सियासी इंतकाम लिया जा रहा है। हम भुगत रहे हैं, इज्जत वकार के साथ मजीद भुगत लेंगे। नहीं चाहते कि मुल्की इदारों को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाए। ना आप बचेंगे ना हम बचे हैं ना ये बचे हैं। वारी वारी बात है, आज कल और परसों की बात है। बस ये कल मैं कहा करता था तो नून से खड़े होकर मेरे भाई यहाँ कहा करते थे कि सारे स्कैंडल पीपल्स पार्टी के हैं, नून लीग का तो एक स्कैंडल भी नहीं है। आज आ गए ना स्कैंडल, आप भी खुश हो लो, आप भी खुश हो लो। इतने स्कैंडल आएंगे कि आप परेशान हो जाएंगे। FATF कवानीन पर अमल करना पाकिस्तान की जरूरत है। 6 माह बिल कायमा कमेटी में पड़ा रहा, मुशीर खजाना क्यों नहीं आए? राजा परवेज अशरफ ने हुकूमत को आड़े हाथों ले लिया। पीपल्स पार्टी रहनुमा बोले कल तक नून लीग कहती थी सारे स्कैंडल्स पीपल्स पार्टी के हैं, फिर उनके भी स्कैंडल सामने आए। PTI का वक्त भी आने वाला है। मजीद कहा हुकूमत FATF से जान छुड़ाना और अपोजिशन को फंसाना चाहती है। सियासी फायदे के लिए दूसरों की पकड़ियां उछालना वतीरा बन चुका। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी की तकरीर के दौरान कौमी असम्बली में बार बार शोर शराबा। JUI अरकान का स्पीकर डाइस का घेराव, नारेबाजी। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा उन्हें ना बोलने दिया गया तो कोई नहीं बोल सकेगा। इजलास 2 बार मुलतवी करना पड़ा। शोर शराबे के दौरान इंसदादी दहशतगर्दी तरमीमी बिल 2020 मंजूर कर लिया गया। इससे पहले PTI और MQM के अरकान असम्बली ने बारिश के बाद पैदा होने वाली कराची की सूरत हाल पर ऐवान से वॉकआउट भी किया। कौमी असम्बली का इजलास जारी है। मुराद सईद इजहार ख्याल कर रहे हैं। न सिर्फ इकामा रखा था, मुराद सईद साहब 2 मिनट के अंदर अपनी बात मुकम्मल करें। तनख्वाह भी लेते थे स्पीकर साहब, तनख्वाह भी लेते थे। आज पाकिस्तान का मुकदमा लड़ा जा रहा है। 50 साल बाद 1 साल के अंदर 2 दफा UN सिक्योरिटी काउंसिल में कश्मीर के ऊपर बात होती है, कश्मीर के ऊपर बात हुई। स्पीकर साहब इसके बाद मैं स्पीकर साहब इसके बाद मैं आता हूं। इन्होंने BRT की बात की, मलंगजबा की बात की। अगर हिम्मत होती तो फिर परवेज खटक का बयान भी सुन लेते। आप हमारे मंसूबे गिनते हो, हम आपकी करप्शन गिनते हैं। आप हमारी तरक्याती काम गिनते हो, हम आपके केसेस गिनते हैं। आप यहाँ पे आके कहते हैं कि शुगर चोर। अभी फरजंदे जरदारी आप पे नहीं है, उसने भी शुगर चोर का नारा बुलंद किया। स्पीकर साहब मैं आपको बताता हूं कि शुगर इंक्वायरी में इमरान खान का नाम नहीं, शुगर इंक्वायरी में शाह महमूद का नाम नहीं, शुगर इंक्वायरी में परवेज खटक का नाम नहीं, शुगर इंक्वायरी में जरदारी का नाम है, शरीफ खानदान का नाम है। तो आप कह रहे हैं कि हम शुगर चोरों को NRO दे देंगे, नहीं देंगे। स्पीकर साहब 1 मिनट में मुख्तसर करें अपनी बात। स्पीकर साहब इनका ये ख्याल है कि ये शोर मचाएंगे और हम इस पे बात नहीं कर सकते। हम पाकिस्तानी कौम को अपना बयानिया
رکھ رہے ہیں. پاکستانی قوم کو ہم اپنا حقیقی یہاں پہ ہم پاکستانی قوم کی بات کرتے ہیں. اسپیکر صاحب کیا مسئلہ ہے؟ قوم کو بتا دے, میڈیا کو بتا دے, لوگوں کو ان کا اصل چہرہ دکھا دے. چہرہ ان کا کیا ہے کہ ایک کہہ رہے ہیں ہم نے لوٹا ہے, ہم نے چوری کی ہے, ہم نے ڈاکہ ڈالا ہے, لیکن ایک کام کرے کہ NRO دے دے, چاہے ملک بلیک لسٹ میں چلا جائے. نہیں جائے گا. آج قانون سازی ہوئی, پاکستان کے غیرت مند MNAs نے جو عوام کا ووٹ دے کے آئے ہیں, انہوں نے فیٹ اپ کے لیے قانون سازی میں اپنا کردار ادا کر دیا, اور ان کا اصل چہرہ آج پاکستان کے خلاف پاکستانیوں کے سامنے بے نقاب ہو گیا. میں اسی لیے کہوں گا میری تمام لوگوں سے گزارش ہے اپنی نشست پہ بیٹھ جائیں. اگر آپ لوگ اسی طرح شور کرتے رہے تو اجلاس جو ہے وہ آگے نہیں چل سکے گا. کہانی ختم ہونے پر اسپیکر صاحب میں ایک اور سوال کرتا ہوں آخر میں. ایک سوال کہ کراچی میں بارشوں کی وجہ سے لوگوں کی اموات ہو گئی. 1 منٹ میں اپنی بات ختم کریں. 1 منٹ میں اس کے بعد جی اسپیکر صاحب 1 منٹ میں بات اپنی ختم کریں. جی اسپیکر صاحب میں سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ پاکستانیوں کے لیے تو قانون سازی میں اپنی شرکت نہیں کی. کراچی کے اندر اس وقت ہمارے کراچی کے غیرت مند لوگوں کو انتہائی مشکلات کا سامنا ہے. میں سلام پیش کرتا ہوں کراچی کے MNAs کو کہ وہ آپ کا مقابلہ کر رہے ہیں, کراچی کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں. میں پوچھنا چاہتا ہوں اسپیکر صاحب کہ کراچی اس وقت پانی میں بہہ چکا ہے, کراچی ڈوب چکا ہے پانی میں. بہت شکریہ. میں اسپیکر صاحب گزارش کروں گا کہ آپ نے ان کے چیئرمین کا, ان کی پارٹی کا ایک لفظ بھی کراچی کے حوالے سے سنا ہے. شرم آنی چاہیے آپ لوگوں کو. بہت شکریہ جی, بہت شکریہ جی. جناب اسد محمود صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اما بعد فمن الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب ڈپٹی اسپیکر, آپ کے ساتھ جو طے ہوا تھا وہ یہ تھا کہ حکومتی پالیسی سٹیٹمنٹ کے بعد حکومت کی جانب سے جب پالیسی سٹیٹمنٹ ہوگا تو اپوزیشن کے تمام پارٹیوں کے پارلیمانی لیڈر اس پالیسی سٹیٹمنٹ پر اور وہ بل جو آپ نے پیش کیے ان پر بحث کرے گی. آج جو بل آپ نے پیش کیے اس پر ہمارا نقطہ نظر بیان کرنے سے پہلے آپ نے ہماری بات نہیں سنی. آپ نے پاکستان کے 22 کروڑ عوام کے حق میں جو قانون سازی ہے, آپ نے پاکستان کو اس قانون سازی سے عملاً امریکی کالونی بنا دیا ہے. آپ نے پاکستان کے عوام کو ان سے ان کی بنیادی حقوق کو ختم کر دیا ہے اس قانون سے. آپ نے انسانی حقوق کو پامال کیا ہے. پاکستان کے اندر جو اینٹی ٹیررزم ایکٹ کا قانون آپ نے پاس کیا ہے, اپنی نشستوں پہ بیٹھ جائیں. میری تمام سے گزارش ہے کہ اپنی نشست پہ بیٹھ جائیں. اگر نہیں بیٹھے گا تو میں پروک کر رہا ہوں. میں ایک دفعہ دوبارہ تنبیہ کرتا ہوں کہ تمام لوگ اپنی نشست پہ بیٹھ جائیں. اور اس قانون سازی کے بعد قوم کا ہر فرد صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان کے فرمان میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور کے آرٹیکل 54 کی شق کے تحت مجوزہ کا اختیارات کو بروکار لاتے ہوئے قومی اسمبلی کی کارروائی کے اختتام پر بدھ 8 جولائی 2020 کو طلب کردہ قومی اسمبلی کا اجلاس بذریعہ حاضر غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کرتا ہوں. دستخط ڈاکٹر عارف الوی.
قومی اسمبلی کا اجلاس ملتوی کر دیا گیا ہے۔ ڈپٹی اسپیکر نے یہ اعلان کیا، قومی اسمبلی کا اجلاس غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کیا جاتا ہے۔ اس سے پہلے مراد سعید اظہار خیال کر رہے تھے قومی اسمبلی اجلاس جاری تھا، جس کے بعد اس اجلاس کو ملتوی کر دیا گیا۔ مراد سعید نے کہا کہ رمضان شوگر مل اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ رکن اسمبلی نے ملک کو لوٹا ہو تو معاف کر دیں، ہم نہیں کریں گے۔ مراد سعید نے کہا کہ یہ سب نیب زدہ ہیں، ان کو NRO نہیں ملے گا، ہم پاکستان کو گرے سے وائٹ لسٹ میں لانے کی قانون سازی کر رہے ہیں۔ اپڈیٹ کریں آپ کو کہ شور شرابہ جاری تھا، جس کے دوران انسداد دہشت گردی ترمیمی بل 2020 منظور کر لیا گیا۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ PTI کا زوال شروع ہو گیا۔ تاریخ بتاتی ہے جس نے غلط قانون بنائے خود ہی شکار ہو گئے۔ لیگی رہنما خواجہ آصف کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال، کہا وزیر خارجہ نے نیب قوانین پر رنگ بازی کی، شاہ محمود قریشی تقریر نہ کرتے تو ہمیں جواب نہ دینا پڑتا۔ FATF کے 2 بلز پر اتفاق رائے ہو چکا تھا۔ اس ملک میں تمام تر جو لیجسلیشن ہے، پیونیٹیو لیجسلیشن جو ہے، جس میں FATF کے بھی بل شامل ہیں، یہ تمام قوانین جو ہیں تاریخی طور پہ سیاسی ہتھیار کے طور پہ اس ملک میں استعمال کیے گئے ہیں۔ اس ملک کی تاریخ بتاتی ہے کہ اس ملک میں جنہوں نے غلط قوانین بنائے وہ خود ان قوانین کا نشانہ بنے۔ ہم نہیں چاہتے کہ اکنامک ٹیررزم کے اس کے کور میں